चाकर बलोच बहुत माहिर तीर अंदाज था। वो हाकिम मंसूर की फौज में मामूली सिपाही भर्ती हुआ था, मगर उसकी तीर अंदाजी इसके काम आई और जल्द ही इसे 50 तीर अंदाजों का अमीर बना दिया गया। वो बहुत अरसे से सरहद पर अपने फराइज सर अंजाम दे रहा था। कभी कभार छुट्टी मिल जाती तो घर भी चला जाता। इसका ख्वाब था वो 1000 कमानदार बने, इसकी कमान में 1000 तीर अंदाज सिपाही हों। एक रोज इसे खत के जरिए ये इत्तला मिली कि इसके वालिद की तबीयत बहुत खराब है। ये पढ़कर इसने फौरन घर गिरा ली। इसे कुछ दिन ही बाप की खिदमत का मौका मिला, लेकिन बाप का इंतकाल हो गया। अब घर में कमजोर बूढ़ी माँ रह गई थी। एक जानिब इसका कमानदार बनना ख्वाब था, दूसरी जानिब कमजोर बूढ़ी माँ। फैसला करने में इसे एक लम्हा भी नहीं लगा। इसने फौज को खैरबाद कह दिया और खेती बाड़ी करने लगा। माँ ने एक लड़की पसंद की और चाकर बलोच की शादी हो गई। जिंदगी खामोशी से आगे बढ़ रही थी जब मंसूर के यहाँ 10 साल बाद बेटा पैदा हुआ। मुल्क भर में जश्न का समा था। खेलों के मुकाबलों का इनेकाद किया जा रहा था। इन दिनों चाकर बलोच को भी कुछ फरागत थी, तो एक मर्तबा फिर तीर कमान उठाने का ख्याल दिल में पैदा हुआ। गांव वालों का भी ख्याल था कि इसे इन मुकाबलों में हिस्सा लेना चाहिए। कुछ मश्क के बाद इसका तीर एन निशाने पर लगने लगा। गांव वाले इसकी महारत देखकर हैरान रह गए। तीर अंदाजी के मुकाबले में जब वो तीसरे मरहले में दाखिल हुआ तो हर तरफ उसका नाम गूंज रहा था। इस दिन घर जाते हुए मीर ताहिर ने चंद मुहाफिजों के हमरा इसका रास्ता रोक लिया। वो इस इलाके का दारोगा था। घोड़े से उतरते हुए मीर ताहिर बोला, चाकर बलोच, तुम्हारा निशाना बहुत सच्चा है। चाकर जानता था कि मीर ताहिर ने इसे किसी खास वजह से रोका है। किसी राह चलते की तारीफ मीर ताहिर की आदत नहीं थी। चाकर बलोच ने कहा, मीर ताहिर को वो बात कहिए जिसके लिए मुझे अपने रोका है। इसने एक रेशमी थैली निकालकर हिकारत से इसकी जानिब बढ़ाई और बोला, चाकर, ये इस इनाम से बहुत ज्यादा है जो मुकाबला जीतने की सूरत में तुम्हें मिलेगा। ये रख लो और इस मुकाबले से दस्तबरदार हो जाओ। चाकर ने तंजिया लहजे में सवाल किया, अगर मैं इनकार कर दूं तो? मीर ताहिर ने सर्द लहजे में धमकाया और बोला, इसका नतीजा बहुत भयानक हो सकता है। चाकर बलोच ने बेखौफ होकर कहा, मैं तुम्हारी पेशकश ठकराता हूं। मीर ताहिर इसे कुछ देर गजबनाक निगाहों से घूरता रहा, फिर चाबुक लहराता वहां से चल दिया। मुकाबले का दिन इपंचा और जब उसने मद मुकाबिल को देखा तो उसकी समझ में सारी बात आ गई। मीर ताहिर का भांजा और 50,000 सालार मीर कासिम का बेटा इसके सामने खड़ा था। चाकर जैसे माहिर तीर अंदाज के सामने इसकी एक ना चली, वो ये मुकाबला हार गया। इस जीत पर 50,000 सालार मीर कासिम ने चाकर को मुबारकबाद देते हुए कहा, हर बाप की तरह मेरी ख्वाहिश थी कि यह मुकाबला मेरा बेटा जीते, मगर कुछ सलाहियतें खुदादाद होती हैं। चाकर के पास वो खूबी है जिसकी बदौलत इसका निशाना चुकता नहीं। मैंने अपने बेटे से वदा किया था कि अगर वो ये मुकाबला जीत गया तो इसे बेशकीमती तोहफा दूंगा। चाकर बलोच ने मुझे बहुत मुतासिर किया है। इनाम के साथ चाकर बलोच इस तोहफे का भी हकदार है। मीर कासिम का ये ऐलान सुनकर गांव वालों ने खुशी से चाकर को कंधों पर उठा लिया। सब इस तोहफे को देखने के लिए बेताब थे। तोहफा देखकर सबकी आंखें फटी की फटी रह गईं। वो एक अफ्रीकी हाथी था। मीर कासिम ने कहा, चाकर को उम्मीद है अब हमारे तोहफे की कदर करेंगे और उसकी खुराक की फिक्र न करना, सालाना तुम्हें इसका खर्च मिल जाएगा। मीर कासिम ने चाकर बलोच से मुसाफहा करते हुए ऊंची आवाज में कहा ताकि सब सुन ले। चाकर किसी सूरत वो तोहफा कबूल करना नहीं चाहता था, मगर मीर कासिम की दुश्मनी मोल लेने की ताकत इसमें ना थी। इसलिए किसी न किसी तरह वो हाथी को गांव ले आया। एक खेत में इसका आर्जी ठिकाना बना दिया। अगले दिन चंद सिपाही वहां आए और हाथी की खुराक के बारे में चाकर से सवाल करने लगे। इसके बाद उन्होंने चाकर के खेत में घुसकर मेहनत से उगाई गईं सब्जियां इकट्ठी की और हाथी के सामने ढेर कर दें। एक कागज पर उनकी तफसील लिखी और ये कहकर चले गए कि साल पूरा होने पर इसे रकम अदा कर दी जाएगी। वो रोज यही करते। चाकर के सारे खेत बर्बाद कर दिए गए। वो इसे तंग करने के लिए कभी कहते, हाथी कमजोर लग रहा है, इसके लिए मजीद खुराक का इंतजाम करो। कभी कहते, हाथी साफ नहीं, इसे नहलाने का बंदोबस्त करो। चाकर और उसके घर वालों का सुकून गारत होकर रह गया था। हाथी चाकर के अलावा किसी को करीब आने नहीं देता था, इसलिए सफाई भी इसे करनी पड़ती। जिंदगी बहुत मुश्किल हो गई थी। सारे काम
چھوڑ کر وہ ہاتھی کی خدمت میں لگا ہوا تھا۔ وہ اس بات کی اکثر اپنی ماں سے شکایت کرتا تو وہ اس کے سر پر ہاتھ پھیر کر دعا دیتی اور اسے بتاتی کہ صبر اختیار کرنے سے زحمت رحمت بن جاتی ہے۔ دوسری طرف اس کی حالت کا سن کر میر طاہر قہقہے لگاتا اور اپنے بہنوئی میر قاسم کی چالبازی کو سراہتا۔ ان دنوں میر طاہر کسی کام سے مرکز چلا گیا، 2-2.5 ماہ بعد میر قاسم کی دلچسپی بھی کم ہو گئی تو سپاہیوں نے آنا بھی کم کر دیا۔ چاکر اور ہاتھی ایک دوسرے سے مانوس ہو گئے تھے۔ ہاتھی، جس کا نام اس نے سادھو رکھا ہوا تھا، ساری رات وہ ایک ہی حالت میں سر جھکائے گزار دیتا۔ سادھو اس کے اشارے سمجھنے لگا تھا۔ چاکر نے سواری بھی سیکھ لی تھی، وہ جب سادھو پر سوار ہوتا تو اسے بہت لطف ملتا۔ سادھو کو پانی میں اچھل کود پسند تھی۔ چاکر ہر دوسرے روز اسے جھیل کی جانب لے جاتا، کبھی کبھی وہ اس پر سوار ہو کر جنگل میں دور تک چلا جاتا۔ وہ وہاں سے شہد اکٹھا کرتا، مختلف اقسام کے پھل توڑ لاتا۔ ایک مرتبہ شہد اتارتے ہوئے جب مکھیوں نے ان پر حملہ بول دیا تو تب اسے معلوم ہوا کہ سادھو بھاگتا بہت تیز ہے، یوں وہ اسے دوڑانے بھی لگا۔ ان دنوں وہ اس پر کھڑے ہو کر سواری کرنا سیکھ رہا تھا۔ ایک رات سپاہی آئے اور اسے بتایا کہ منگولوں نے سرحد پر حملہ کر دیا ہے، سالار 50,000 میر قاسم کے حکم سے وہ ہاتھی واپس لے جا رہے ہیں۔ صبح فجر تک انہوں نے ہر جتن کر لیا مگر سادھو سر جھکائے وہیں کھڑا رہا۔ سورج نکلتے ہی میر طاہر 200 سپاہی لے کر پہنچ گیا۔ زنجیروں سے سادھو کو جکڑ دیا گیا، سب مل کر زور لگا رہے تھے۔ اتنے میں کسی سپاہی نے نیزے کی انی سادھو کے پاؤں میں ماری، سادھو بے ہوش ہو گیا۔ چنگھاڑتے ہوئے پچھلے پاؤں پر کھڑا ہوا، پھر ایک جھٹکے سے بھاگ کھڑا ہوا، سپاہی اس کے ساتھ گھسٹتے چلے گئے۔ اس کا رخ جنگل کی جانب تھا۔ بادشاہ حاکم منصور نے اپنے تمام 50,000 سالاروں کو مشرقی سرحد پر پہنچنے کا حکم دیا تھا۔ میر قاسم نے اس مہم پر جانے کے لیے سادھو کو واپس بلوایا تھا۔ رواج تھا کہ جنگ کے دوران 50,000 سالار ہاتھیوں پر سوار رہتے تھے۔ میر قاسم کے پاس جو سب سے بڑا ہاتھی تھا وہ سادھو ہی تھا۔ وہ کسی چھوٹے ہاتھی پر بیٹھ کر بادشاہ کے سامنے جانے میں شرم محسوس کر رہا تھا۔ 10 دن گزر گئے، سپاہی سادھو کو نہ پکڑ سکے۔ ایک شام میر قاسم خود چاکر کے گھر پہنچ گیا، اسے کہا سادھو کو لے کر سرحد کی جانب لے جاؤ ورنہ دوسری صورت میں اس کی ساری زمین ضبط کر لی جائے گی اور اسے جیل میں ڈال دیا جائے گا۔ چاکر کو غصہ تو بہت آیا مگر وہ بے بس تھا۔ 1 مہینے بعد وہ سرحد پر منگولوں کے لشکر کے سامنے موجود تھا۔ چاکر میر قاسم کے فیلبان کے فرائض سر انجام دے رہا تھا۔ میر قاسم نے بہت کوشش کہ سادھو کسی اور فیلبان کو قبول کر لے مگر وہ بگڑ جاتا۔ جنگ شروع ہو چکی تھی، منگول تابڑ توڑ حملے کر رہے تھے۔ حاکم منصور کا لشکر ان حملوں کی تاب نہ لاتے ہوئے پسپا ہو رہا تھا۔ میر قاسم اس وقت ایک اونچے ٹیلے پر موجود تھا اور میدان جنگ کا منظر دیکھ رہا تھا۔ ہوا کا رخ پہچان کر میر قاسم نے چاکر کو حکم دیا کہ ہاتھی کو خیموں کی طرف لے جائے۔ ایسا کرنا بہت خطرناک ثابت ہو سکتا تھا۔ میر قاسم کو میدان جنگ سے جاتا دیکھ کر اس کے سپاہی حوصلہ ہار دیتے اور بھاگ کھڑے ہوتے۔ منگول اس موقع کا فائدہ اٹھا کر اس طرف سے حملہ آور ہو جاتے، سارے لشکر میں افراتفری پھیل جاتی، تب انہیں شکست سے کوئی نہیں بچا سکتا تھا۔ وہ ہاتھی چاکر کا تھا اور چاکر میر قاسم کا سپاہی بھی نہیں تھا کہ اس کا حکم مانتا، اس نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا۔ میر قاسم نے اسے اپنے پاس رتھ میں آنے کو کہا، ان دونوں کے درمیان کوئی بات ہوئی۔ تھوڑی دیر بعد سپاہیوں نے دیکھا کہ رتھ کو ہاتھی سے علیحدہ کر دیا گیا۔ فیلبان کو نیچے اتار کر ان کا سالار تیر کمان سنبھالنے خود ہاتھی پر بیٹھ گیا۔ اس کے بعد ہاتھی چنگھاڑتا ہوا ٹیلے سے نیچے اترا اور غضبناک انداز میں منگولوں کی جانب بڑھا۔ وہ دشمن کو روندتا ہوا بہت دور تک نکل گیا۔ منگولوں نے ہاتھی کو گھیر لیا تھا اور نیزے اور تلواروں سے اس پر حملہ آور ہو رہے تھے۔ ان کا سالار ہاتھی پر کھڑا ہو کر ان پر تیر برسا رہا تھا۔ سپاہیوں نے جب یہ منظر دیکھا تو نعرہ بلند کرتے ہوئے پر جوش انداز میں اپنے سالار کی مدد کو لپکے۔ حاکم منصور جو اپنی فوج کو پسپا ہوتے دیکھ کر مایوس ہو چکا تھا، یہ منظر دیکھ کر حیران رہ گیا۔ اسے میر قاسم سے اس بات کی توقع نہیں تھی۔ دوسرے سالاروں نے جب یہ ماجرا دیکھا تو وہ بھی میدان جنگ کی طرف دوڑے۔ اب تمام لشکر میں ایک توانائی دوڑ گئی، وہ پوری قوت سے منگولوں سے جا ٹکرائے، گھمسان کارن پڑا، منگولوں کے قدم اکھڑے گئے، جلد ہی وہ بھاگ کھڑے ہوئے۔ سادھو زخموں سے نڈھال تھا، اس پر موجود چاکر بلوچ کی حالت بھی بہت خستہ تھی۔ تیر چلا چلا کر اس کے دونوں بازو شل ہو گئے تھے، انگلیوں سے خون رس رہا تھا۔ اس نے میر قاسم کی وردی پہن رکھی تھی۔ میر قاسم انتہائی بزدل واقع ہوا تھا۔
اس نے جب یہ دیکھا کہ چاکر واپس جانے کے لیے تیار نہیں تو اسے اپنی وردی دے کر اس کی قمیص اور پگڑی خود پہن لی اور وہاں سے فرار ہو گیا۔ جنگ ختم ہو چکی تھی۔ وہ بہت مشکل سے سادھو پر سے اترا، دو سپاہیوں نے آگے بڑھ کر اسے سہارا دیا۔ سادھو جیسے اس کے اترنے کا منتظر تھا پاؤں موڑ کر بیٹھا اور چند لمحوں بعد ایک طرف ڈھہ گیا۔ چاکر نے جب یہ منظر دیکھا تو والہانہ سادھو کی جانب بڑھا۔ سادھو کی آنکھیں بند تھیں، چاکر بچوں کی طرح اس سے لپٹ کر رو رہا تھا۔ چاکر بلوچ اس وقت منصور المالک کے سامنے بیٹھا ہوا تھا۔ حاکم منصور کو پہلے ہی شک تھا کہ ہاتھی پر کھڑے ہو کر تیر چلانے والا میر قاسم نہیں ہو سکتا۔ میر قاسم کو میدان جنگ سے بھاگنے کے جرم میں جلد ہی گرفتار کر لیا گیا۔ حاکم منصور چاکر کی بہادری سے حد درجے متاثر ہوا اور اسے 50,000 سالار مقرر کر دیا۔ سادھو زحمت بن کے آیا تھا مگر اس سمیت پورے ملک کے لیے رحمت بن گیا تھا۔